كمنصب وجمال، فقال إني أخاف الله. ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه. ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. أو كما قال عليه الصلاة والسلام: اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے صحابی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماندے ہیں کہ میرے آقا اور میرے حبیب اور میرے پیاری نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، میرے بھائی ذرا خاموش ہو کے بیٹھ جاؤ، یہ واعظ سننا نہ ہی کوئی فرض ہے، نہ ہی کوئی سنت ہے، اور نہ ہی کوئی مستحب ہے. اگر کسی انسان نے اپنے عمل واسطے سننا ہے تو بہ جاوے، اور اگر ایک انسان نے صرف اور صرف بہ کے ٹائم پاس کرنا ہے تو میرے بھائی اللہ تعالیٰ کو ساڈی کوئی ضرورت نہیں ہے. سانو اللہ کی ضرورت ہے، اور سانو اس چیز کی ضرورت ہے کہ اللہ ساڈے تے رحم فرماوے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس روایت کو بیان کرتے ہیں جڑے الفاظ عربی کے اندر پڑھ کے سنائے گئے ہیں، اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ صحابی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جدو مدینہ منورہ تشریف لائے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 7 سال گزر گئے سی، 7واں سال چلدا پیا سی، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ کے اندر ٹوٹل 10 سال رہے ہیں. جدو 11واں سال شروع ہویا سی ادو اللہ تعالیٰ نو پیارے ہو گئے سی، تے جدو 7 سال گزر گئے سی ادو ایک شخص آ کے مسلمان ہوندا ہے جس نو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا جاتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے صحابی 7 ہجری کے اندر مسلمان ہوئے. میرے بھائی میری طرف متوجہ فرمانا، 1 سال اللہ دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے نال رہے، 1 سال تو بعد اللہ دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ایک اپنے ہور صحابی جنہ دا نام علاء الحضرمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سی، انہاں دونوں نو میرے بھائی کی مسئلہ تھا نا، جتنا دوسرے نو چپ کراؤ گے نا انہاں ہی خود بولن، خود بندہ اپنے آپ چپ ہو جائے سارے چپ ہو جائیں گے. اے جڑے چھوٹے چھوٹے بیٹھے نا میرے بھائی، اگر پھر تسی بولے نا تے باہر برادے سردی سارا بٹھا چھڑنا ہے، ہوں کوئی ہلے سے سیدھا بار سردی دن بٹھانا بیٹھنا پوسی سین دے ویچ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ہریرہ نو اور حضرت بلا حضرت علاء الحضرمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں نو ایک دوسرا ملک ہے جنہوں اسی بحرین کہنے ہیں اس سے گورنر بنا کے بھیج چھڑیا. 1 سال بعد پھر واپس آئے، تو کتنے سال ہوں گزر گئے، 7ویں مسلمان ہوئے، 8ویں تک رہے، پھر 8واں سال باہر چلے گئے، پھر نامے تے واپس آئے، پھر اللہ دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے صحابی بنے رہے، اور 11 ہجری اندر اللہ دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا تو تشریف لے جاتے ہیں. اس صحابی نے کتنا عرصہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دی زندگی چ گزارے آئے، کتنا، 1 سال وچوں غائب رہے، 11واں سال بھی پورا نہیں سی، تقریباً کوئی 2.5 سال کے قریب عرصہ رہا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا. اور جتنے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ ہیں تقریباً جنہ کی تعداد 1,24,000 کے قریب قریب بیان کی جاتی ہے، سارے تو زیادہ نبی کی حدیثاں بیان کرتے ہیں، تقریباً 5,000 تو زیادہ
نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے فرامین نقل کرتے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی ایک موقع تے جدو سارے علاقے فتح ہو گئے، اسلام دور دور تک پھیل گیا، تے ریشم دا کپڑا پیا سی، اس ریشمی کپڑے نال نک صاف کرن لگے، تے دل وچ افسوس سوچدے نے کہ ابو ہریرہ اج میں ریشم دے کپڑے دے نال نک صاف کردا پیا۔ ایک او دور وی ہوندا سی کہ میں مسجد دے اندر پیا ہوندا سی تے لوگ سمجھتے سی کہ میں بے ہوش ہویا پیا، تے لوگ مینوں ہوش وچ لیاون واسطے طرح طرح دے حملے چیزاں کردے ہن، کدے میں مینوں کوئی نک وچ چیز سگاندے سی، کدے پانی دے چھٹے ماردے سی، سمجھتے سی کہ میں بے ہوش ہویا پیا۔ کہندے ہیں کہ اللہ دی قسم میں بے ہوش نہیں ہوتا سی، میں بھوک دی وجہ تو نڈھال ہویا پیا ہوتا سی، بھوک لگی ہوں دی آئی، کھان واسطے کوئی چیز نہیں ہوں دی آئی، اور میں مسجد تو اٹھ کے باہر نہیں جانتا سی کہ کہیں اس طرح نہ ہو جاوے کہ میں باہر وگ جاواں تے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے کوئی لفظ بیان کر دیں تے میں وہ یاد نہ کراں۔ اس نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایک لفظ کے خاطر اپنی بھوک برداشت کی تھی، سب کچھ برداشت کیتا۔ اور میرے بھائی او چھوٹے اوئے اٹھ کے اٹھ ایتھے بیٹھ اٹھ کے آ جا ایتھے بیٹھ بیٹھ جا ایتھے ہن ایتھے بیٹھ کے گلاں کر بیٹھ جا۔ اللہ دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یعنی اللہ دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے کی ہو گیا تھک گئے۔ اس صحابی نے صرف 2.5 سال کا عرصہ گزاریا، لیکن اس 2.5 سال دے عرصے دے اندر ایک ایک سیکنڈ اور ایک ایک منٹ ایسا ہے کہ اللہ دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے الفاظ اور احادیث یاد کر دے رہے۔ ایس ٹائم حدیث کی کوئی کتاب نہیں ہے جس کے اندر الفاظ نہ ہوئے کہ اس حدیث نو ابو ہریرہ نے بیان کیتا ہے، ابو ہریرہ نے بیان کیتا ہے، اسی شاید نام سن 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 کے تھک گئے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابی نے اتنے تھوڑے عرصے دے اندر اتنا کچھ یاد کر لیا، تے سانو کتنے سال ہو گئے جمعے پڑھتے ہوئے، کتنے سال ہو گئے جلسے کی تقریرا سنتے ہوئے۔ اس صحابی نے اللہ دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دی اس حدیث نو بیان کیتا ہے، جس حدیث کو میں عربی پڑھیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سبعۃ یظلہم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ، سات قسم دے خوش نصیب لوگ وہ ہوں گے کہ جنہاں نوں اللہ تعالیٰ قیامت والے دن اپنے سائے دے تھلے جگہ عطا فرماوے گا، جس دن اس اللہ دے اس سائے تو علاوہ کوئی سایہ نہیں رہے گا۔ اور قیامت والا دن کتنا لمبا دن ہے کسی نوں پتہ ہے؟ 50,000 سال دے برابر دا ایک دن ہے۔ کسی دی عمر اج کل 100 سال ہو جاوے نا، اسی سمجھنے پتہ نہیں کیڈی لمبی عمر ہو گئی ہے کہ اس کی 100 سال عمر ہے۔ یہ 100 سال جڑا ہے 10 واری ہو جائے تو پھر بھی 1,000 سال بڑھ سی گیا، گویا کہ 10 نسلیں اگر 100 سال دیا ہوں، ورنہ اج کل تو 40-50 تو اتنے کوئی جانا ہی نہیں، تو 1,000 سال دے اندر بھی 20 نسلیں ٹپ جاندیاں ہیں، تے 50,000 سال دے اندر کتنا دور ہوئے گا؟ آدم علیہ السلام تو لگ کے ہون تک اجی تک 50 سال پورے نہیں ہوئے، آدم علیہ السلام تو لگ کے ہون تک اجی 50 سال برابر نہیں ہوئے۔ حضرت اے جڑے اسی 2020 چلاندے پہ آئے، 2020 دا مطلب ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش جڑی ہے
اس تو بعد ہون تک 2020 سال ہو گئے، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام تو پہلے موسیٰ علیہ السلام تک، اور موسیٰ علیہ السلام تو پہلے ابراہیم علیہ السلام تک مورخین دے اختلاف دے نال کم و بیش 2000 سال ہیں۔ پھر نوح علیہ السلام تو پہلے آدم علیہ السلام دے درمیان اللہ دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 10 صدیاں گزریاں سی۔ 10 صدیاں دا مطلب، 10 صدیاں دا مطلب کتنا ہوئے گا؟ 1000 سال۔ لیکن وہ 1000 سال تو بھی زیادہ ہو سکتا ہے انہاں 10 صدیوں کے اندر، وہ سارے اگر جمع کریے تو یہ سارا 50000 سال پورا ہو جاسی گیا، نہیں ہونا نا کہ ہو جاسی۔ تو وہ قیامت والا دن ایک دن 50000 سال دے برابر ہونا ہے، اور اس دن دے اندر، اس دن دے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اے جڑا سورج جڑا ہے زمین تو کتنے ہزاروں میل دور ہے، اے زمین دے بالکل قریب آ جاوے گا۔ فرمایا کہ ایک میل دی مسافت تے آ جاوے گا۔ ایک میل، ایک میل کتنا ہوندا ہے کینو پتا ہے؟ ایک میل دے اندر کتنے میٹر یا گز ہوندے ہیں؟ وہ تو کلو میٹر ہوندا ہے۔ میل اچ کتنے ہوندے ہیں؟ ایتھے کوئی ہے کوئی نہیں ریاضی پڑھن والے؟ کتنا؟ 1600 میٹر۔ 1600 میٹر دا ایک میل بنتا ہے۔ اتنے ہوں وہ صحابی بیان کرتے ہیں کہ عربی دے اندر جڑا ہے سرمچو ہے نا، جہاں سرما پانے آئے عربی چ، اس نو بھی میل کیا جاندا۔ صحابی فرماندے ہیں کہ مینو نہیں پتا کہ اللہ دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جڑا لفظ میل بولیا ہے، اس میل تو مراد اے 1600 میٹر والا میل ہے، یا اے کہ سرمے پاون والا نکا جہا ڈنڈا ہے جڑا کہ کوئی 4 انچی یا 6 انچی دے برابر ہوتا ہے۔ اس دن موت نہیں ہوئے گی۔ اج کل تو اسی کولا پکڑ لگی ہے تو اگ دے کے مرن پونے آئے، اس دن موت نہیں ہوئے گی، وگرنا انسان نو اتنی گرمی وچ تڑپ کے مر جاوے ہا، سڑک بن جاوے ہا۔ اس دن اللہ دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر ایک انسان اپنے پسینے دے اندر ڈوبدا پیا ہوئے گا، اور اس دن جڑا اللہ تعالیٰ دا سایہ مل سی گیا ان دا مقابلہ نہ ہی اج کل دے اے سی کر سکتے ہیں۔ اج جیسے ایئر کنڈیشن لا کے بیٹھے ہوئے ہیں تو بڑے ٹھنڈیاں مشیناں لا کے بیٹھے ہوئے ہیں، ٹھنڈیاں ہواؤں وچ یہ بھی اس دا مقابلہ نہیں کر سکدیاں جڑا سکون اور راحت اللہ تعالیٰ دے اس عرش دے سائے لے گئے۔ اور اللہ دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ او سایہ اللہ تعالیٰ 7 خوش نصیباں نو دے گا۔ انہاں وچ کون بننا چاہندا ہے؟ جڑا آندا ہے میں انہاں دا درجہ لینا چاہنا، ہاتھ کھڑا کرے۔ ساری لینا ہے تے ہن او ساری گلاں سن لگی ہے۔ پہلی چیز ہے، رس تھلے بہ جا میرے پہ، پہلی چیز ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پہلا شخص جڑا قیامت والے دن اللہ تعالیٰ دے اس عرش دے سائے تھلے ہوئے گا، پہلا شخص ہے الامام العادل، انصاف کرن والا حکمران، بادشاہ، صدر، وزیر اعظم، وزیر اعلیٰ، فلانا فلانا، جڑا حکمران بھی ہوئے اور اسلام تے اسلام دے مطابق حکمرانی بھی کرے اور اپنی عوام دا خیال بھی رکھے، اللہ تعالیٰ اس حکمران نو پہلے نمبر تے اُتے تھلے جگہ عطا فرمائے گا۔ اور اللہ کو دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ سانو اس طرح دے حکمران عطا فرمائے، لیکن او حکمران انہاں نو ملدے ہیں جڑے لوگ خود صحیح ہوں، جڑے آکھن اسی تا چوریاں کریے، اسی تا ڈاکے ماریے، تے اسی تا سارے کام غلط کریے، تے حکمران جڑے ہیں وہ سارے مسلمان ہو جاون تے پکے ہو جان، تے ایویں نہیں ہوندا۔
جی وہ جے لوگ پیدا ہوندے ہیں نا اللہ تعالیٰ انہاں نوں حکمران بھی پھر وہ جے ہی دیندے ہیں، جس طرح دے اعمال جاندے ہیں حکمران اسی طرح دے نازل ہوندے ہیں، پھر اس دا نتیجہ کی ہوندا ہے، رزلٹ کی نکلتا ہے۔ شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ ایک بہت بڑے محدث اور مفسر اور مفکر گزرے ہیں، انہوں نے ایک واقعہ لکھ لیا اپنی کتاب کے اندر کہ ایک بادشاہ ہے سی، وہ جڑا ہے بادشاہ، اور میرے بھائی چھوٹے ہو ہوں تھی مڑو اتنے آ کتے بنا نے، ایک بادشاہ ہے سی، وہ اپنے اس دور در بادشاہ بڑے بڑے دور شکار کو اسے جاندے ہیں نکلدے ہیں، ایک بادشاہ نکلیا اپنی فوج دے نال اپنی رعایا دے نال، تے شکار کردا کردا کدھرے دور نکل گیا، سارے لوگ بکھر گیا، تے اگے گیا تے ایک اناراں دا باغ ہے، اس باغ دے اندر گیا تے تھکیا ہویا سی، وہ مالی نوں آندا یار گل اے ہے کہ میں تھکیا ہویا، اگر ہو سکے تے ایک اناراں دا جوس مینوں پلا چا، انار نچوڑ کے نا ان کا مینوں ایک جوس کٹ کے پلا چا، میرا دل کردا پیا ہے۔ وہ مالی نے گیا ایک انار توڑیا، انہوں ایک لکڑیاں جی ایسی اندر 90 دانے کٹ کے تے جوس دا گلاس لیا کے دیتا چا، بڑا مزے دا جوس ہے سی، دل وچ خیال آیا کہ یار اتنا سونا باغ ہوئے، ایو جے مٹھے انار ہوئے تے مینوں پتہ نہ ہوئے، میرے مریایا دے اندر میری حکومت دے اندر کوئی ایو جی جگہ بھی ہے جڑے مٹھے اڈے انار ہوندے تے مینوں پتہ ہی کوئی نہیں۔ دل وچ گل آئی، تھوڑی دیر تو بعد آتا ہے کہ بھائی گل یہ ہے کہ میں تھوڑی دیر وگ جاسا، ہو سکے تو ایک انار ہور ایک جوس کا گلاس مینو ہور پلا چکا۔ اگلی دفعہ پھر وہ بندہ مالی گیا، انہیں انار توڑیا نچوڑ کے لیا کے دے چھڑیا، انہیں وہ پیتا تو انتہائی کڑوا، زہر طرح کڑا ہو گیا، یار پہلے تو ایڈا وڈا مٹھا لیا دیتا بھی ہوں ایڈا کوڑا کیوں لیا دیتا جائی، نے کہا بھائی گل یہ ہے کہ میں تا درخت دی دور گل ہے، وہ ٹائنی بھی نہیں بدلی، اس سے ٹانی تو انار لایا ہے کہ نچوڑ کے دیتا ہے، میں تو ٹانی بھی نہیں بدلی، نے کہا پھر وجہ کی ہے، پہلا ایڈا مٹھا انار آ تے اے ہن ایڈا کوڑا زہر کیویں ہو گیا، کہ لگے جی میں تے نہیں پتا، شاید ہو سکتا ہے کہ اس علاقے دا جڑا حکمران ہے انہیں کوئی ظلم کرن دا ارادہ نہ کیتا ہو کہ ان دا اثر اتنے پی گیا ہے۔ یہ بادشاہ دل دے اندر سوچتا ہے کہ اللہ اجی تا میں کچھ کیتا ہی کوئی نہیں، اجی تا میں صرف سوچیا ہے، تے ان دا اتنا اثر ہو جاندا ہے کہہ کہ اللہ مینوں معاف کر دے، میں کسی دے ظلم زیادتی نہ کر سکا، کدے کسی دا حق میں نہ مار سکا۔ پھر تھوڑی دیر بعد ہوئی تے تیسری دفعہ جڑا ہے انہوں نے بھائی میں ہوں چلیا، ہو سکے تو ایک انار ہور لیا کے دے چا، ایک گلاس ہور لیا کے دے چا، وہ گیا انہیں اس سے ٹانی تو ایک ہور انار توڑیا تے نچوڑ کے لیا کے انہوں دے چھڑے، انہیں پیتا تو پہلے تو بھی مٹھا، اندھا بھائی یہ کی ہو گیا، یہ پہلے تو بھی مٹھا نکل آیا، تے اگو مالی آندا ہے کہ شاید یار میں تا اس سے درخت تو تے اس سے ٹانی تو لایا ہے، شاید یہ ہے کہ جڑا اس علاقے دا حکمران ہوئے انہیں ظلم کرن تو توبہ کر لی ہو، تے یہ جڑا ہے میرے بھائی ساڈے حکمراناں دا ساڈے تے اثر ہوندا ہے، ساڈیاں چیزاں تے اثر ہوندا ہے، تے ساڈا اثر انہاں دے تے ہوندا ہے۔ جیو جی عوام ہوندی ہے، جیو جی عوام ہوندی ہے، اللہ تعالیٰ اسی طرح دا انہاں نوں حکمران دے دیندا ہے، اور اسلام ایک ایسا دین مذہب ہے جڑا اکائیاں تو شروع ہو کے دہائیاں تے جاندا ہے، اے نہیں ہے کہ اسلام کوئی صاحبان طرح دا کوئی چھتری طرح دا بدلہ طرح دی کوئی چیز ہے، وہ اتے آ کے چھا جا سی ساری دھند پہ جا سی تے سارے ہی اسی جڑے ہیں ہن مسلمان ہو جساں، ایویں نہیں ہے، اسلام ہمیشہ جزئیات نکی نکی چیزاں تو شروع ہوندا ہے، میں اور تسی اکائیاں مل کے تنکا تنکا مل کے جدو سیدھے بندے اور بندہ آ کے جی میں سیدھا ہو جاواں باقی کوئی ہووے یا نہ ہوئے، دوے بھاویں گالی کٹ دے رہے میں نہیں کٹنی،
ਦੋਵੇਂ ਭਾਵੇਂ ਗੰਦਾ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਰਹਿਣ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ। ਜਦੋਂ ਇਹ ਸੋਚ ਪੈਦਾ ਹੋ ਜਾਵੇ ਨਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਯਾ ਅਯੂਹ ਅਲਲਜ਼ੀਨਾ ਆਮਨੂ, ਐ ਈਮਾਨ ਵਾਲੋ, ਉਹ ਸਮਝੇ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਪਕਾਰਦਾ ਪਿਆ, ਦੋਵਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਪਿਆ, ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ ਮੈਂ ਸਿੱਧਾ ਹੋ ਜਾਵਾਂ। ਜਦੋਂ ਇਹ ਸੋਚ ਪੈਦਾ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਹਰ ਇੱਕ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਹੁਣ ਕੋਈ ਡਰਾਵਾ ਹੁੰਦਾ ਨਸ਼ਿਆ ਨਾ ਸਾਰਿਆਂ ਵਾਸਤੇ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਵਿੱਚ ਹਾਂ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਅਜ਼ਾਬ ਦੀ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਉਹ ਦੋਵਾਂ ਵਾਸਤੇ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਹਾਂ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਇਸ ਇਕਾਈਆਂ ਤੋਂ ਮਿਲ ਕੇ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਜਮ੍ਹਾਂ ਹੋ ਕੇ ਇਸਲਾਮ ਬਣਦਾ ਹੈ, ਔਰ ਜਦੋਂ ਲੋਕ ਸਿੱਧੇ ਹੋ ਜਾਣਗੇ ਉਦੋਂ ਹੁਕਮਰਾਨ ਆਪੇ ਸਿੱਧੇ ਹੋ ਜਾਣਗੇ, ਔਰ ਜਦੋਂ ਹੁਕਮਰਾਨ ਸਿੱਧੇ ਹੋ ਜਾਣਗੇ ਉਦੋਂ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਰਹਿਮਤ ਔਰ ਬਰਕਤਾਂ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਖੁੱਲ੍ਹ ਜਾਣਗੇ। ਔਰ ਇਸ ਹਦੀਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪਹਿਲਾ ਸ਼ਖਸ ਜਿਹੜਾ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਉਸ ਸਾਏ ਦੇ ਥੱਲੇ ਹੋਏਗਾ, ਫਰਮਾਇਆ ਅਲ ਇਮਾਮ ਉਲ ਆਦਿਲ। ਹੁਣ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਐਂਡ 'ਤੇ ਇਹ ਸੱਤ ਪੁੱਛਣੇ ਕਿਹੜੇ ਹੈ, ਇਹ ਸੱਤਵੇਂ ਪੁੱਛਣੇ ਕਿਹੜੇ ਹੈ। ਫਿਰ ਰਸੂਲੁੱਲਾਹ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਦੂਸਰਾ ਉਹ ਸ਼ਖਸ ਹੈ, ਵਸ਼ਾਬੁ ਨਸ਼ਅ ਫੀ ਇਬਾਦਤਿਲਾਹ, ਦੂਸਰਾ ਉਹ ਸ਼ਖਸ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਨੌਜਵਾਨ ਜਵਾਨੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਇਬਾਦਤ ਕਰਦਾ ਹੋਵੇ। ਆਪਣੇ ਪਹਿਲੇ ਖਤੀਬ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇਹ ਗੱਲ ਦੱਸੀ ਹੈ ਕਿ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਦੱਸੀ ਹੈ, ਦੱਸੀਏ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਦੱਸੀਏ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਯਾਦ ਹੈ ਕਿ ਸੱਤ ਕਿਸਮ ਦੇ ਖੁਸ਼ ਨਸੀਬਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਉਹ ਵੀ ਸ਼ਖਸ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਜਵਾਨੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦੀ ਇਬਾਦਤ ਕਰਦਾ ਹੋਏਗਾ। ਰਸੂਲੁੱਲਾਹ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਇਹ ਹੁਣ ਦੂਸਰਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਪਹਿਲਾ ਕੌਣ ਸੀ, ਹੁਕਮਰਾਨ, ਦੂਸਰਾ ਕੀ ਦੱਸਿਆ ਹੈ, ਨੌਜਵਾਨ ਜਿਹੜਾ ਜਵਾਨੀ ਦੀ ਇਬਾਦਤ ਕਰਦਾ ਹੋਵੇ, ਬੁਢਾਪੇ ਜਾ ਕੇ ਸਾਰੇ ਤਸਬੀਆਂ ਪਕੜ ਕੇ ਮਸੀਤੇ ਆ ਕੇ ਬਹਿ ਜਾਂਦੇ, ਮੁਸੱਲੇ ਬਹਿ ਕੇ ਤੇ ਰਜ਼ਾਈਆਂ ਲੈ ਕੇ ਤੇ ਮਸੀਤੇ ਆ ਕੇ ਸੌ ਜਾਂਦੇ ਹੈ, ਤੇ ਅੱਜੋ ਟਾਈਮ ਨੀਂਦ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਪਈ ਤੇ ਮੁੜ ਉੱਠ ਕੇ ਤਹਿਜੁਦ ਪੜ੍ਹਨੀ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਹੋਰ ਕਰਨਾ ਕੀ, ਨੀਂਦ ਤਾਂ ਆਉਂਦੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਹੁਣ ਬਾਬਿਆਂ ਨੂੰ ਨੀਂਦ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਤੇ ਉਹਦੇ ਰਾਤ ਦੇ 2 ਵਜੇ ਉੱਠ ਕੇ ਅਸੀਂ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਨ ਨੂੰ ਬਹਿ ਜਾਂਦੇ, ਬਈ ਉਹ ਨੀਂਦ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਵੀ ਤਾਂ ਹੋਰ ਕਰਨਾ ਕੀ ਹੈ। ਇਬਾਦਤ ਉਹ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦੇ ਹਾਂ ਬੜਾ, ਇਸ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਜਰ ਦੇਵੇਗਾ, ਲੇਕਿਨ ਜਿਸ ਇਬਾਦਤ ਦਾ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦੇ ਹਾਂ ਬੜਾ ਮਿਆਰ ਹੈ, ਉਹ ਇਨਸਾਨ ਜਿਹੜਾ ਜਵਾਨੀ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਸਾਰੀ ਖਾਹਿਸ਼ਾਤ ਔਰ ਸਾਰੀ ਜ਼ਰੂਰਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਇੰਜ ਖਿੱਚਦੀਆਂ ਪਈਆਂ ਹੋਵਣ, ਉਦੋਂ ਇਨਸਾਨ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਛੱਡ ਕੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਘਰ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਔਰ ਉਸ ਨੀਂਦ ਜਿਹੜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਹੁਣ ਰਜ਼ਾਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੱਥ ਕੱਢਣ ਨੂੰ ਦਿਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਪਿਆ, ਉਸ ਰਜ਼ਾਈ ਤੋਂ ਨਿਕਲ ਕੇ ਉੱਠ ਕੇ ਠੰਡੇ ਪਾਣੀ ਨਾਲ ਵੁਜ਼ੂ ਕਰਕੇ ਤਹੱਜੁਦ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਦਾ ਪਿਆ ਹੁੰਦਾ, ਕਮਾਲ ਇਹ ਹੈ। ਫਿਰ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦੇ ਹਾਂ ਵੇਖੋ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਕਿਵੇਂ ਰਹਿਮਤਾਂ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਖੋਲ੍ਹਦਾ ਹੈ, ਔਰ ਇਨਸਾਨ ਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਉਹਦੇ ਛੱਤ ਫਾੜ ਕੇ ਦੇਵੇਗਾ। ਪਹਿਲੇ ਇਨਸਾਨ ਜ਼ਰਾ ਦਿਲ ਖੋਲ੍ਹ ਕੇ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਇਬਾਦਤ ਕਰਕੇ ਤਾਂ ਵਿਖਾਵੇ ਸੀ, ਇਨ ਤਨਸੁਰੁੱਲਾਹ ਯਨਸੁਰਕੁਮ, ਦੂਸਰਾ ਇਹ ਸ਼ਖਸ ਹੈ। ਔਰ ਤੀਸਰਾ, ਇਹ ਹੁਣ ਤੀਸਰਾ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਹੈ, ਵਰਜੁਲਾਨਿ ਤਹਾਬਾਨਿ ਫਿੱਲਾ ਇਸ਼ਤਮਅ ਅਲਾ ਜ਼ਾਲਿਕ ਵਤਫਰਕਾ ਅਲੈਹ, ਤੀਸਰੇ ਉਹ ਦੋ ਬੰਦੇ ਹਨ, ਉਹ ਦੋ ਯਾਰ ਬੇਲੀ ਦੋਸਤ ਉਹ ਲੋਕ ਹਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਮਿਲਣਾ ਉੱਠਣਾ ਬੈਠਣਾ ਸਿਰਫ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਰਜ਼ਾ ਦੀ ਖਾਤਿਰ ਹੈ। ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਫਲਾਣਾ ਬੜੇ ਪੈਸੇ ਵਾਲਾ ਹੈ ਤੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਸਲਾਮ ਨਹੀਂ ਸਨ, ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਪੈਸੇ ਦੇ ਸੀ ਚਾ, ਇਹ ਫਲਾਣਾ ਤਾਂ ਵੱਡਾ ਹੈ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਮੈਂ ਰਸਾਂ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਡੀ ਜਾ ਸੀ। ਬਗੈਰ ਮਤਲਬ ਤੋਂ, ਬਗੈਰ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਤੋਂ, ਸਿਰਫ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਫਲਾਣੇ ਨੂੰ ਸਲਾਮ ਕਰਨਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦਾ ਬੰਦਾ ਹੈ, ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੈ, ਔਰ ਮੈਂ ਇਸ ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਸਿਰਫ ਔਰ ਸਿਰਫ ਇਸਲਾਮ ਦੀ ਖਾਤਿਰ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਨਾ। ਔਰ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਬੀ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੀ ਇੱਕ ਸੁਨਨਤ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਆਪਾਂ ਭੁੱਲੇ ਹੋਏ ਹਾਂ, ਸਾਰੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਬੀ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਸਿਰਫ ਔਰ ਸਿਰਫ ਇਹ ਟੀ ਵੀ ਅਤੇ ਡਰਾਮੇ ਅਤੇ ਫਿਲਮਾਂ ਅਤੇ ਆਈ ਲਵ ਯੂ ਅਤੇ ਫਲਾਂ ਫਲਾਂ ਉਹ ਯਾਦ ਰਹਿ ਗਿਆ, ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੀ ਨਬੀ ਸੱਲਮ ਦੀ ਅਸਲੀ ਸੁਨਨਤ ਹੈ ਭੁੱਲ ਗਏ। ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਬੀ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਸ਼ਖਸ ਦੇ ਨਾਲ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਖਾਤਰ ਮੁਹੱਬਤ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਇਨਸਾਨ ਉਸ ਦਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਕਰ ਦੇਵੇ ਔਰ ਅਲਫਾਜ਼ ਬੋਲੇ
انی احبک فی اللہ، کی بولنا چاہیے ہے، انی احبک فی اللہ، میں اللہ دی خاطر تیرے نال محبت کرنا۔ پھر اس دا جواب دسیا گیا، ہن اگلا ان دا جواب اے بولے کہ احبک الذی احببتنی فیہ، او ذات بھی تیرے نال محبت کرے جس ذات دی خاطر تو میرے نال محبت کیتی ہے۔ یہ الفاظ بول گئے اور آئی لو یو سارے نو یاد ہوندا ہے، اللہ دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے الفاظ، ذرا ایک دفعہ انو بولو، انی احبک فی اللہ، تے میرے بھائی اللہ دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ذرا ادھر متوجہ ہو، مختصر جی گل ہے، آپ جلدی پوری کر لینے ہیں۔ اللہ دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دوسرے یا تیسرے او شخص ہیں، دوسرے یا تیسرے او شخص ہیں، پہلا کون ہے سی، عادل بادشاہ، دوسرا کون سی، تیسرا یہ ہے کہ جڑے دو لوگ آپس سے تعلق رکھتے ہوں، کوئی لالچ اور کوئی محبت، کوئی لالچ یا کوئی ضرورت نہیں ہے، صرف اس کی خاطر کہ اللہ تعالیٰ دے دین تے چلنے والے لوگ ہیں اور آپس سے محبت کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ انہوں نے اپنے کول عرش دے سائے تھلے جگہ عطا فرمائے گا۔ کنے ہو گئے؟ تین ہو گئے۔ چوتھا فرمایا، والرجل قلبه معلق بالمساجد، چوتھا او بندہ کہ جن دا دل مسجد دے وچ اٹکیا رہندا ہے، مسجد نال دل لگیا ہوا ہے، اے نہیں ہے کہ مسجد وچ اذان ہون ہو گئی ہے تے میں ذرا ٹھہر کے جس آ گیا، جدوں جماعت کھلون والی ہو سی تے ادو جس آ گیا، تے پہلے نہیں، اے نہیں فرمایا۔ مسجد دے نال انسان دا اتنا تعلق ہوے کہ مسجد تو باہر ایویں جاوے کہ جی پانی دے وچوں مچھلی نو باہر کڈھ لیا تے تڑپ دی پئی ہے، جلدی جلدی مسجد وچ واپس آوے۔ اے انسان چوتھا انسان ہے جنہوں اللہ تعالیٰ قیامت دن اپنے سائے تھلے جہاں عطا فرمائے گا۔ پنجواں انسان، ورجل تصدق بصدقۃ فاخفاها حتی لا تعلم شماله ما تنفق یمینه، آدمی چھپ کے لکا کے آہستہ نال ایویں صدقہ کرے کہ سجے ہاتھ نال دیتا ہے تے کھبے ہاتھ نو بھی پتہ نہ چلے۔ اے کیڑا، پنجواں ہے یا چوتھا ہے؟ کتنا ہے؟ پنجواں۔ کیڑا ہے؟ کہ صدقہ اس طرح کر کے دینا ہے، اے نہیں ہے کہ ماسٹر ڈاکٹر صاحب ہوں میرا تا اعلان کرو چاہ کہ میں تا انہیں دیتے جائیں، تے میرا ایک بار اعلان موڑ کرو چاہ جی لوگوں نے نہیں سنے، اے نہیں میرے پاس، بلکہ وہ انسان ہے کہ جڑا اتنا چھپ کے دیندا ہے کہ سجے ہاتھ نال دیتا ہے تے کھبے ہاتھ نال پتہ نہیں چلے۔ اور چھواں وہ آدمی ہے، ورجل دعته امراۃ ذات منصب وجمال فقال انی اخاف اللہ، چھواں وہ بندہ ہے کہ جنوں کوئی عورت اپنی طرف دعوت دے وے، گناہ طرف بلاوے، اور وہ عورت کوئی عام بازار والی نہ ہوئے، چنگے خاندان دی اور بڑے حسب و نصب والی عورت ہوئے، بڑے مالدار تے کوٹھیاں والی عورت ہوئے، وہ بندے نو آکھے کہ تو میرے نال آ کے مل جا، میرے نال دوستیاں کر لا، تو بندہ گو آکھے چاہے مینوں اللہ دا ڈر ہے، انی اخاف اللہ۔ اے ایک لفظ جڑا ہے نا، اس موقع تے کیا گیا قیامت دن اللہ تعالیٰ دے ہاں اتنا بڑا ہے کہ اس انسان نو عرش دے سائے تلے رکھا جائے۔ کتنے ہو گئے؟ چھ۔ ہن ستواں بڑا آسان جہ ہے، لیکن کمال وہ ہے کہ جڑا کر کے دکھا دے وے، ورجل ذکر اللہ خالیا ففاضت عیناہ، ستواں وہ انسان ہے
کہ جڑا علیحدہ بیٹھ کے تنہائی دے اندر بیٹھ کے اللہ نو یاد کردہ ہے، اتنا کہ یاد کردہ ہے کہ اکھاں چوں آنسو آ جاندے، کیا اے آپ نہیں کر سکنے ہیں؟ علیحدہ بیٹھ کے اے اللہ تعالیٰ تیرا میں بندہ، تیرے علاوہ میرا کوئی نہیں ہے، اللہ تیرے کولو علاوہ کون ہے جن دے کول میں جا کے منگ سکاں؟ اللہ تو جاننا ہے میں فلانی جگہ تے مجبور ہاں، اللہ تیرے اگے میں اپنی جبین ماتھا رگڑدا پیا، اللہ میری دعا قبول کر لے، اللہ میری فلانی ضرورت پوری کر دے، اللہ میرے گناہ معاف کر دے۔ علیحدہ بیٹھ کے چھپ کے کوئی نہیں ویندا پیا، اپنے رب نال نیاز و راز و نیاز کرتا پیا، ذکر اذکار کرتا پیا، دعاواں منگتا پیا، ادو جڑے اکھاں چوں ایک قطرہ ڈگ پیا سی نا، اللہ دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس انسان نو بھی قیامت والے دن، اس 50,000 سال دے دن دے اندر وہ اپنے اس عرش دی سایہ تلے جگہ عطا فرمائے گا۔ اللہ تعالیٰ سانو عمل کرنے کی توفیق عطا فرماوے، اور اللہ تعالیٰ سانو اس 7 خوش نصیباں وچوں سارے وچوں بنا دے۔ کنے بننا ہے میرے بھائی؟ ہوں 7 چیزاں کیڑا بندہ کھڑا ہو کے دس چیز کوئی دس سکتا ہے؟ کوئی ایک بندہ کھڑا ہو کے آخے کہ مجھے 7 کا پتا چل گیا؟ ہاں جی کوئی ہے؟ ماشاءاللہ۔ نمبر 1، نمبر 2، نمبر 3، دو لوگ جڑے آپس محبت کرتے ہیں، ہاں جی نمبر 4 حسنہ دے نہیں ہے کوئی، نمبر 5 کوئی اور کھڑا ہو کے دسے، ہاں جی ہاں جی ہاں جی 5 کوئی اور دسے جا، کسی نے کوئی نہیں یاد ہے؟ چلو جڑا ایک چھپ کے صدقہ کرتا ہے، یہ بھی ہو گیا، کوئی ترتیب ضروری نہیں ہے۔ ہاں جی کتنے ہو گئے؟ 6 ہو گئے، اور 7 کی ہے؟ اللہ تعالیٰ سانو عمل کرنے کی توفیق عطا فرماوے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔